नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान में आज बरोज़ अतवार से जुमा शाम तक तमाम तलबा तातीलात पे जा रहे हैं। हमारा हर दफ़ा ये मामूल होता है कि तातीलात पर जाने से क़बल तलबा को कुछ हिदायत पेश की जाएं जिन पर तलबा घर जाकर सफ़र में और वापसी पर अमल पैरा हों। सबसे पहली बात तो ये समझें कि वो मामूलात जो आप मरकज़ में सरअंजाम देते हैं, इन मामूलात को अपने घरों में भी करना है। इन मामूलात का ताल्लुक़ मरकज़ के साथ नहीं है, इस मामूलात का ताल्लुक़ हमारी पूरी ज़िंदगी के साथ है। हम मरकज़ में तहज्जुद पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, ज़िक्र करते हैं, 3 सूरतें हफ्ता में और जुमा के दिन 1 सूरत, यानी सुबह सूरत यासीन, मगरिब के बाद सूरतुल वाक़िया और इशा के बाद सूरतुल मुल्क पढ़ते हैं, जुमा के दिन सूरतुल कहफ पढ़ते हैं। इसका एहतमाम करें। नफिल नमाज़ों में मैंने अर्ज़ किया तहज्जुद हैं, इशराक हैं, अवाबीन हैं, चाश्त पढ़ते हैं। वैसे सलातुत तस्बीह जुमा के दिन तो माशाअल्लाह आप पढ़ते ही हैं। इन मामूलात का मरकज़ में भी एहतमाम जो किया जाता है, इस एहतमाम को घर में भी आपने करना है। और ये आप जब मामूलात अपने घर में करेंगे, अपने मोहल्ले की मस्जिद में करेंगे, तो ये हमारी तरफ से खामोश तबलीग होगी। लोग एक तालिब इल्म को जब देखते हैं कि तालिब इल्म अपने मदरसे में तो मामूलात करता है और घर में भी इन मामूलात को नहीं छोड़ता, तो लोगों का भी दिल करता है कि हम भी इस तरह बन जाएं। तो पहला काम ये करें कि मामूलात का हद दर्जा एहतमाम करें। नंबर 2, जब घर में जाएं तो वालिदैन की खिदमत करें। वालिद साहब आपके ताजिर हैं, मज़दूर हैं, आपके वालिद साहब जो है वो किसान हैं, खेतों में काम करते हैं, दुकान का करते हैं या घर में कोई दस्तकारी करते हैं, तो अपने वालिद साहब का हाथ बटाएं। वालिद साहब को मालूम हो कि मेरा बेटा आया है, तो मेरा बेटा आकर मेरे पर बोझ नहीं बन रहा बल्कि मेरे काम में मुआविन बन रहा है। वालिदा साहिबा हैं, वालिदा साहिबा की खिदमत करें, उनके पाँव दबाएं। वालिद साहब हैं, उनके सर में तेल डालें। ये वो काम है कि जब आप जाकर घरों में करेंगे, वालिदा साहिबा कोई काम कर रही हैं, उनका हाथ बटाएं। तो इन कामों के करने से वालिदैन खुश होते हैं कि वाकई जिस मकसद के लिए हमने औलाद को मदारिस में दाखिल कराया है, वो मकसद भी पूरा हो रहा है, हमारी खिदमत भी कर रहे हैं। घरों में जाएं, हर इंसान अपने दोस्तों में पूरा दिन और पूरे वक्त अपने दोस्तों में बिताता है। कोशिश करें अपने भाइयों को और अपने बहनों को वक्त दें। हम ये जो हदीस मुबारक पढ़ते हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स बड़ों की खिदमत ना करे, तौक़ीर ना करे और छोटों पर शफ़क़त ना करे, वो हम में से नहीं। तो बड़ों की इज़्ज़त और अदब और छोटों के साथ शफ़क़त और मोहब्बत, इसकी हमें अमली तस्वीर बनना चाहिए। दूसरा काम अहम कि अपने वालिदैन की, बहन भाइयों की, इनका ख्याल रखें, इनकी खिदमत में अपना वक्त सर्फ करें। नंबर 3, तालिब इल्म जब घर जाएं तो अपने ज़ाहिरी लिबास की वज़ाक़ता ये शरई हो सके तो पगड़ी का एहतमाम करें। अगर पगड़ी का एहतमाम न कर सकते हों तो अपने सर पर टोपी ज़रूर रखें, साफ़ सुथरे कपड़े पहने, शलवार आपकी टखनों से ऊपर होनी चाहिए। आपके लिबास से मालूम हो कि ये सुलहा का लिबास है, ये तलबा का लिबास है। बाज़ मरतबा ख़ुद इंसान का लिबास ही किसी को मुतासिर करने में मुफीद होता है, तो लिबास का बहुत ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए। नंबर 4, आपकी जो अपनी मस्जिद है, उस मस्जिद के इमाम के साथ अदब और एहतराम से पेश आएँ, उनको इज़्ज़त दें, उनके साथ सलाम कलाम करें, उनके साथ बैठें। मुमकिन हो सके तो अपनी मस्जिद के इमाम को हदिया पेश करें। एक तालिब इल्म है, उसकी ज़ाती हैसियत बहुत अच्छी है, तो उसको आप हदिया पेश करें इमाम साहब को। और सबसे बेहतरीन हदिया उसको नकदी रकम दें। तालिब इल्म ऐसा है कि नकदी रकम देने पर कुदरत नहीं रखता, तो अगर वो कर सकता है तो कुछ मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात के हमारे मकतबा से आप उस उस्ताद जी की कुतुब लेते जाएं। एक किताब है, किताब आप इमाम साहब को हदिया कर दें। और आजकल मेरा मशवरा ये होगा कि अगर आपकी जेब इजाज़त दे, दुरूसुल कुरान उस्ताद जी के लेकर अपने इमाम साहब को हदिया करें। ये एक तो आपका हदिया है, दूसरा एक दीनी काम में इमाम साहब की मुआवनत है। वो अकायद, नज़रियात, मसाइल इसमें पढ़ेंगे और आवाम को बयान करेंगे।
ایک تو ان کا کام بھی آسان ہوگا اور دوسرا ہے کہ آپ کی بھی معاونت اس میں ہو جائے گی۔ ان کو اپنے گھر لے آئیں، آج کا کھانا امام صاحب آپ ہمارے ساتھ کھائیں، وقت ان کے پاس نہیں، کھانا بنا کر ادھر لے جائیں، چائے پر بلا لیں، چائے ادھر جا کے پی لیں، غرض ہے کہ اپنی مسجد کے امام کے ساتھ اتنا اچھا اور پیارا سلوک کریں کہ جب آپ دوبارہ واپس آئیں تو اس کو اشتیاق ہو کہ وہ آئے، میرے ساتھ گفتگو کرے، میرے ساتھ بیٹھے، گپ شپ کرے اور حال احوال دے۔ تو اس طرح اپنے مسجد کے امام صاحب کو عزت دیں۔ پانچویں بات یہ کہ مرکز میں آج اتوار ہے، وقت پر جائیں اور وقت پر واپس تشریف لائیں اور اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ زندگی میں جو بھی آپ نے کام کرنا ہے وقت کا بہت زیادہ اہتمام کریں کہ وقت پر شروع ہو اور اللہ کے فضل سے وقت پر اس کا اختتام ہو۔ اس سے ایک تو یہ ہے کہ کام میں برکت رہتی ہے اور مختصر وقت میں کام بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 6، آپ یہاں سے سفر کریں گے تو سفر میں نمازوں کا اہتمام کریں۔ عمومی طور پر ہمارے ڈرائیور حضرات پمپ پر یا اگر کوئی کہے مسافر تو گاڑی نماز کے لیے روک لیتے ہیں، تو نماز کا اہتمام ضرور کریں۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم، سفر پر آپ ہوتے ہیں، ایسی جگہ آ گئی کہ آپ ہیں اور آپ کے ساتھ ایک بھی اگر دوسرا ساتھی ہو تو آپ 2 فرد ہو جاتے ہیں، اذان بھی دیتے ہیں، اقامت بھی کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ کہ پھر باجماعت نماز ادا کرتے ہیں۔ تو باجماعت نماز کا اہتمام ہو سکے تو اس کو ضرور بے ضرور اہتمام کا حصہ بنائیں۔ کوئی نماز آپ کی بلا وجہ سفر میں قضا نہیں ہونی چاہیے، بر وقت نماز کی ادائیگی کا اہتمام کریں گے تو سفر انشاءاللہ بخیر و عافیت گزرے گا۔ نمبر 7، جب آپ اپنے گھروں میں جائیں کوشش کریں کہ سفر کے دوران کسی سے کوئی چیز لے کر نہ کھائیں۔ یہ سفر کی احتیاطی تدابیر میں سے ایک اہم تدبیر ہے۔ مرکز اہل سنت والجماعت جب بھی آپ جاتے ہیں ہم کھانا تیار کرتے ہیں، کھانا مرکز سے کھا کے جائیں تاکہ راستے میں آپ کو کسی کھانے کی پینے کی ضرورت نہ پڑے۔ بوتل ہے پانی کی، صاف ستھرا پانی موجود ہے، آپ پانی بھر کے یہاں سے لے جائیں۔ تو اہتمام اس کا کرنا چاہیے۔ کئی ایسے حادثات اور واقعات گزرتے ہیں کہ کسی سے کوئی چیز آپ نے کھائی اور اس کا ایسا اثر ہوا کہ آپ کی جیب، آپ کا موبائل، یہ سارے کا سارا وہ چیز دینے والا لے اڑا۔ تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ کسی مسافر سے کوئی چیز لے کر نہ کھانی چاہیے۔ نمبر 8، آپ کے علاقے میں ہماری تبلیغی جماعت کام کر رہی ہے، ان کی تعلیم ہے اور گشت ہے، ان کا بیان ہے، کوشش کریں، بلکہ حد درجہ کوشش کریں کہ اس میں ضرور بے ضرور آپ تشریف رکھیں۔ گشت ہے، آپ کہیں کہ میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے، اپنے رشتہ داروں سے تبلیغی جماعت کے احباب کو ضرور ملوائیں، اس کا بہت زیادہ اہتمام کریں۔ اپنے ہر وہ شعبہ جو ہمارے دین کے ساتھ متعلق ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اپنی خدمات کو سر انجام دیں۔ ان کے گشت میں بیٹھنا، بیان میں بیٹھنا، تعلیم میں بیٹھنا، اس کا بہت زیادہ اہتمام کریں، ان کے معاون بنیں۔ نمبر 9، جب گھروں میں جائیں تو اپنے آپ کو گناہوں سے بہت زیادہ بچائیں، خصوصاً یہ جو بد نظری کا گناہ ہے اس سے انسان کو بہت زیادہ بچنا چاہیے۔ الحمدللہ ہمارے ہاں تو یہ سسٹم ہے نہیں، لیکن جب انسان گھر جاتا ہے تو راستے کا جو ماحول ہے اس میں اپنے آپ کی نظروں کو بہت زیادہ بچائیں، بہت زیادہ اہتمام کریں کہ کسی غیر محرم پر آپ کی نظر نہ پڑے۔ اور ایک خصوصی بات یہ کہ انسان جب گھر میں جاتا ہے تو سوشل میڈیا سے اپنے آپ کو بہت زیادہ دور رکھیں۔ ہاں کوئی اہم ضرورت اور اہم تقاضا ہے، کوئی بیان دیکھنا ہے، آپ نے کوئی تلاوت سننی ہے، کوئی نعت سننی ہے تو یہ الگ بات ہے، لیکن اس کے علاوہ سوشل میڈیا سے بہت زیادہ دور رہیں۔ اپنا جو وقت ہے زیادہ سے زیادہ اسے تلاوت میں، ذکر و اذکار میں، مطالعہ میں بہت زیادہ مشغول رکھیں۔ استاذ محترم تو اپنے طلباء کو یہ بھی فرماتے رہتے ہیں کہ آپ یہاں سے جب جاتے ہیں راستے میں بجائے اس کے کہ آپ کچھ اور کام کریں، کوئی استاد جی کی کتاب ہو، کوئی اور کتاب ہو، آپ اس کتاب کو لیتے جائیں اور پورے سفر میں ایک کتاب کا تو مطالعہ بندہ کر سکتا ہے، آپ کا سفر بھی قیمتی بن گیا اور آپ کو بیکار فارغ بیٹھنے سے بھی آپ کی فرصت ہو گئی، اور ساتھ ساتھ اہم یہ ہے کہ آپ کا وقت بھی اچھے طریقے سے گزر جاتا ہے۔ تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ گھروں میں جا کر گناہوں سے بہت زیادہ بچنا چاہیے۔ 10ویں اور اہم بات یہ کہ آپ گھروں میں جا رہے ہیں،
سفر پر ہوں گے تو سفر کے دوران انسان کو زیادہ سے زیادہ دعائیں مانگنی چاہیے، اپنے علماء کے لیے، طلباء کے لیے، ہمارے دینی اداروں کے لیے، اسکول اور کالجز کے لیے، افواج پاکستان کے لیے، ہمارے اداروں کے لیے، اپنے پاکستان کے ہر فرد کے لیے ہمیں دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، اور اس مملکت خدا داد کے لیے بھی ہمیں زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے اور اس کی عافیت فرمائے، اور یہ ملک ہر نئے دن نئی ترقی کے سفر پر گامزن رہنا چاہیے۔ ان 10 ہدایات پر ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں۔ تمام طلباء اس کا بہت زیادہ اہتمام فرمائے، اور خود مرکز کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مرکز کو شاد اور آباد فرمائے۔ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم، ان کے علم و عمل کے لیے بھی دعا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ خیر و عافیت کے ساتھ یہ جو تعطیل کے ایام ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔